السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ سبحان اللہ الحمدللہ. ترقی ونڈا گاڑی جو ہے وہ ڈیرہ اسماعیل خان روانہ ہو رہی ہے جی الحمدللہ. جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ یہ کوآپریٹو مشترکہ پروجیکٹ ہے جس میں کوئی بھی پاکستانی 5 لاکھ روپے کی انویسٹمنٹ میں شامل ہو سکتا ہے. یہ لائف ٹائم پروجیکٹ ہے, منیمم ٹائم اس کا 2 سال ہے. پچھلی 6 مہینے کا ماشاء اللہ الحمد للہ سم الحمد للہ ایک ریزنیبل پروفٹ اللہ پاک نے عطا فرمایا ہے, اور ہم رب کریم سے امید کرتے ہیں آنے والے دنوں میں وہ پروفٹ کئی گنا بڑھ کے اللہ پاک ہمیں عطا فرمائیں گے. ہمارا ایجنڈا ہے کسان کی ترقی, پاکستان کی ترقی, اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل میں کمی. عام کسان اگر یہ چیزیں مارکیٹ سے خریدتا ہے تو یہ ونڈا وہ گھر پہ بنائے تو اسے کچھ مہنگا پڑے گا, کیونکہ ہم نے ہول سیل میں خریدنا ہوتا ہے. ٹریلر میں اور پرچون میں ریٹ کا فرق ہوتا ہے. جب ٹریلر کے حساب سے چیزیں آتی ہیں تو اس کے اندر ریٹس میں کافی سارا ڈفرینس آ جاتا ہے, اور وہی ڈفرینس ہماری بچت ہے. ہمارا کوشش اور ایجنڈا یہ ہے کہ اس طریقے کار کو عمل میں لایا جائے کہ پروڈکشن زیادہ, پروفٹ انتہائی کم, جس سے ہمارے فارمر کو بھی فائدہ ہو اور ہمارے ممبران کو بھی فائدہ ہو. اور الحمدللہ ہمارا یہ طریقہ کار بڑی اچھی طریقے سے چل رہا ہے رب کریم کے کرم سے. آج تاریخ کیا ہے عزیز الرحمن؟ آج 15 اگست بروز ہفتہ یہ گاڑی جو ہے ڈیرہ اسماعیل خان کے لیے روانہ کی جا رہی ہے. اللہ پاک سے دعا ہے کہ یہ منزل مخصوص خیر و عافیت سے پہنچے, اور جو جو دوست اس ونڈے کو استعمال کرے اللہ پاک اس کو اس میں برکت اور خیر عطا فرمائے, اور اللہ پاک بیچنے والوں کو خریدنے والوں کو دونوں کو صحت تندرستی کے ساتھ رزق حلال عطا فرمائے. آپ بھی ہمارے اس پروجیکٹ میں شامل ہو سکتے ہیں 5 لاکھ روپے کی انویسٹمنٹ کے ساتھ. الحمدللہ سم الحمدللہ اس پروجیکٹ کے اندر وطن عزیز کے طول و عرض سے پاکستان کے ممبران شامل ہیں. اجازت دیجئے, اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو.